مچل کر کے سبحان اللہ کہنا نہ پڑے کہنا نہ پڑے میں شعر پہنچاتا ہوں اور سن کر کے شعر کو آپ حضرات اپنے آپ سے سبحان اللہ کرے اگر آپ کو سچی محبت ہے نبی سے اور وہ نبی کے عاشقوں سے تو آپ خاموش نہ بیٹھے رہیں اور اگر بیٹھے تو آپ کی مرضی ہے اس لیے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں اس سے قبل ہم لوگ آئے تھے تو اتنی خاموشی ہم نے نہیں دیکھی تھی یا تو ہو سکتا ہے ایسا ہو کہ اس وقت آپ کو نظرانہ دے کر بلایا گیا ہو آج آپ کو پکڑ کر بٹھایا گیا ہے اگر پکڑ کر بٹھایا گیا تو نہ بولیے گا نظرانے دے کر لے کے آئے گئے ہیں تب بھی نہ بولیے گا اگر نبی کے عشق میں آپ یہاں آئے ہیں تو خاموش نہیں رہیں گے مچل کے کہہ دے سبحان اللہ ایک بار کی توصیف پیغمبر توصیف پیغمبر کی قلم دانزا ہے توصیف پیغمبر کی قلم دانزا ہے توصیف پیغمبر کی قلم دانزا ہے توصیف پیغمبر کے شب ستارزا ہے ماں کی تجلی کے شب ستارزا ہے توصیف پیغمبر کے قلم دانزا ہے ایک جگہ ہم لوگ میں نعت پڑھ رہا تھا تو میں نے جب کہا نا کہ آپ حضرات سبحان اللہ بولے خاموش نہ رہے تو ایک صاحب نے کہا کہ حضرت پہلے اسٹیج والوں کو دیکھ لیجئے اسٹیج والے اگر بولیں گے تو ہم بولیں گے مجھے بھی بات سمجھ میں آئی کہ یہاں جو بیٹھے ہوئے رہنما ہوتے ہیں لیکن آج یہ المیہ بھی مجھے جھوٹا لگ رہا ہے کہ اگر عالم بولیں گے تو میں بولوں گا عالم تو یہاں دادو تحسین سے نواز رہے ہیں اور آپ ہے کہ ابھی بھی خاموش بیٹھے ہیں ٹھیک ہے بیٹھے رہے صرف سنتے رہے محبتوں کے ساتھ کہ توصیف توصیف پیغمبر کے قلم دانزا ہے توصیف پیغمبر کے قلم دانزا ہے اور ایک شعر محبتوں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں کہ اس نام کی خوشبو اس نام کی خوشبو نہ مٹا پائے گا کوئی اس نام کی خوشبو نہ مٹا پائے گا کوئی اس نام کی خوشبو نہ اہل اسٹیج کے توجہات کا طالب میں نے جس شعر کے لیے یہ دو شعر میں نے پڑھے ہیں وہ منتخب شعر میں آپ تک پہنچاتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ توصیف پیغمبر کے قلم دانزا ہے ماں کی تجلی شب دانزا ہے آپ حضرات اگر سمجھیے گا تو مچل کر بولیے گا کہ ہر رافض گستاخ مجاہل کو بتا دو سمجھ رہے ہیں سمجھ رہے ہیں اگر سمجھ رہے ہیں تو ایک مرتبہ کہتے ہیں یا خواجہ غریب نواز کہ ہر رافض گستاخ مجاہل کو بتا دو ہر رافض گستاخ مجاہل کو بتا دو ہر رافض گستاخ ہر رافض گستاخ مجاہل کو بتا دو کہ اجمیر کی اجمیر کی عظمت کے نگہبان رضا ہے اجمیر کی عظمت
يا رسول الله.